अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीब अल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तरबियतुन निसा कोर्स में तमाम बहनों को खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी। अल्लाह ताला आप सब पर अपना खुसूसी फजलो करम फरमाए, नजर रहमत फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जैसा कि हमारा आज का टॉपिक है वो है तहारत। आज हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे कि तहारत क्या है, पाकीज़गी क्या है, और इसमें हम ये भी पढ़ेंगे कि तहारत की किस्में कौन सी हैं और ज़ाहरी तहारत क्या होती है और बातनी तहारत क्या होती है। ज़ाहरी तहारत की अहमियत क्या है और बातनी तहारत की अहमियत क्या है। तहारत के बारे में कुरान पाक में भी काफ़ी जगह पर जिक्र किया गया है और हदीस में भी बयान किया गया है। तहारत अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी है पाक होना। शरन तहारत अल्लाह पाक की मना करदा चीज़ों से अपने आप को रोकने, खुद को गुनाहों से पाक रखने और अल्लाह ताला के अवामिर से खुद को मुज़य्यन करने को कहते हैं। और फ़िक़ही एतबार से हदस और नजासत से पाकीज़गी हासिल करने को तहारत कहते हैं। बाज़ मरतबा शरीयत में इसका इतलाक़ तहारत मिनल अरजास यानी कुफर और शिर्क और मासियत से पाक होना भी होता है, यानी कि ईमान ले आना और कुफर से दूर हो जाना, ये भी तहारत के मानों में आता है। तो उलमा कराम ने तहारत को बुनियादी तौर पर दो किस्मों में तकसीम किया है। एक है ज़ाहरी तहारत। ज़ाहरी तहारत क्या है कि पानी से वुज़ू या गुस्ल करना, इसके अलावा कपड़े, जिस्म और जगह का निजासत से पाक होना, ये है हमारी ज़ाहरी तहारत। और जो हमारी बातनी तहारत है, जो हमारे बातिन की तहारत है, यानी ये दूसरी किस्म है तहारत की, वो है शिर्क, कीना, बुग़्ज़ वगैरह, हसद वगैरह, इन तमाम बुराइयों से, इन तमाम बीमारियों से दिल का पाक हो जाना और मा सिवा अल्लाह के, यानी दिल से सारा कुछ निकल जाना सिवाय अल्लाह की। ज़ाहरी तहारत की भी बहुत अहमियत है। हमारे प्यारे आका मौला सैयदना करीम रहमत लिल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्मानी तहारत और रूहानी पाकीज़गी की ताकीद फरमाई है। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारा जो इर्द गिर्द का माहौल है और आसपास घर, बर्तन, रास्तों को साफ करने का हुक्म फरमाया है। रास्तों और गुजरगाहों और पानी के तालाबों और दरियाओं में बोलो बराज और गंदगी डालने से मना फरमाया है। रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाने को सदका करार दिया है। और खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद हाथ धोना, ये खाने की बरकत करार दिया है। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीते हुए बर्तन में, यानी कि जब हम पानी पीते हैं तो जिस बर्तन में पानी पी रहे होते हैं, ग्लास वगैरह में, तो पीते हुए बर्तन में सांस लेने और खाने पर फूंक मारने से भी मना फरमाया है। फिर नींद से बेदार होकर हाथ 3 बार धोने से कबल बर्तन में ना डालने का हुक्म इरशाद फरमाया है। और तकलीफ दे बू से नापसंदीदगी का इजहार फरमाते हुए लहसुन और प्याज खाकर मसाजिद से दूर रहने की तलकीन फरमाई है। अब यहाँ ये बात हो रही है ज़ाहरी तहारत की, तो ये सारी ज़ाहरी तहारत की जो बातें हैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दी। अब आप तमाम बहनों से उम्मीद है मुझे कि आप ये सुनने के बाद अपने आप को इसमें आप अमल करेंगी, अपने आप को इसके मुताबिक ढालने की कोशिश करेंगी, अपना घर साफ रखेंगी, अपने घर में गंद नहीं पड़ने देंगी, ये भी ज़रूरी है। अपने इर्द गिर्द का घर अपना साफ करें, अपना कमरा साफ करें, अपना पूरा घर साफ करें, अपना किचन साफ करें, आपके वॉशरूम है वो साफ करें, वहाँ गंदगी बिल्कुल भी ना रहने दें। फिर आपके घर के बाहर अगर जगह है, वहाँ भी अगर आप गुजर रही हैं या
गुजरते हुए कोई भी तकलीफ दे चीज पड़ी हुई है तो कोशिश किया करें कि उसको उठा के एक साइड पे रख दें। ये बेहतरीन सदका है और ये बख्शिश का सामान है हमारे लिए। इसी तरह आपके जो भी आपके इख्तियार में है तो उस इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए वहाँ आपने सफाई का पूरा पूरा ख्याल रखना है। अपने जिस्म को साफ रखना है, आपने अपने कपड़ों को साफ रखना है, आपने अपने घर को साफ रखना है, आपने अपने इर्द गिर्द जो जगह हैं आपके जो इख्तियार में हैं उनको भी आपने साफ रखना है। अपने बर्तनों को साफ रखा करें। अब बाज़ लोगों पे मैंने देखा है कि अक्सर सुबह के बर्तन पड़े हुए रात तक मक्खियाँ बैठ रही हैं और गंद पड़ा हुआ है, और कुछ बहनें माजरत के साथ या तो टीवी में देख रही हैं, सारा सारा दिन टीवी पे गुजर जाता है, और या फिर मोबाइल, आजकल मोबाइल में घुसी होती हैं। घर पूरा गंदा पड़ा हुआ है, बर्तन पड़े हुए हैं, कोई परवाह नहीं, बदबू आ रही है, ऊपर से कोई आ जाए उसको कितना नागवार गुजरता है। तो आप सब ने ये आइंदा से नहीं करना। आप सब मुझसे ये अहद करें कि आप सब ने सफाई का ख्याल रखना है, अपने घर की सफाई का ख्याल रखना है मुकम्मल, फिर आपने अपने आप की सफाई का भी ख्याल रखना है। गंदे मैले कुचैले कपड़े ना पहने, उनको जैसे ही आपको अपने खुद से भी स्मेल आना शुरू हो जाती है, तो इसलिए हर दूसरे दिन कपड़े चेंज किया करें, गुस्ल किया करें, ताकि आप कोई आपके पास जब बैठे तो उसको ये आपसे अगर कोई स्मेल वगैरह आ रही हो, और अगर आप गंदगी की हालत में हो, कोई आपके पास बैठेगा उसको कितना बुरा लगेगा। आप देखें ना, तो फिर आप किसी के पास बैठे, किसी से स्मेल आ रही हो, किसी के घर जाए गंद पड़ा हो, आपको कैसा लगेगा। तो पहले आपने अपने आप को साफ करना है, फिर दूसरों पे तनकीद करनी है। पहले आप देखिए आप खुद अपनी कितनी सफाई करती हैं, आप अपने घर की कितनी सफाई करती हैं, आप अपने आप की कितनी सफाई करती हैं, तो फिर उसके बाद आपने किसी और को कहना है कि उसका घर गंदा है कि नहीं है। अच्छा, उसको भी ये आपने इस्लाह की नीयत से कहना है। अगर फर्ज करें आपको किसी से स्मेल आ रही है, तो आप ये सोचें कि मैंने उसको प्यार से कैसे समझाना है। फिर आपको किसी के घर जाए और घर गंदा है, तो आप देखें कि मैंने उसको प्यार से कैसे समझाना है कि सफाई निसफ ईमान है, तो हमने सफाई रखनी है। हम मुसलमान हैं, हमें अल्लाह ताला ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पैगाम दिया है कि हमने साफ सुथरा रहना है। ये हमारी ज़ाहरी सफाई है। इसके बारे में कई फरामीन हैं, कुरान मजीद में भी हैं और हदीस में भी हैं। तो कुछ एक मैं आपके साथ शेयर करूंगी। जैसे कुरान पाक में सूरह अल-बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, बेशक अल्लाह पसंद रखता है बहुत तौबा करने वालों को और पसंद रखता है सुथरों को। ये कुरान की आयत है। अब देखिए यहाँ पर तवाब और मुतताहिर, तो दोनों में मुबालगा पाया जाता है, यानी अल्लाह ताला को हद दर्जा की तौबा भी पसंद है और तहारत भी पसंद है। अब जब अल्लाह को आप लोग चाहते हैं कि अल्लाह आपको पसंद करे, अल्लाह आपको अल्लाह का कुर्ब मिले, तो फिर आपको अल्लाह की भी पसंद नापसंद का ख्याल रखना पड़ेगा ना। तो जब अल्लाह को तहारत पसंद है, तो फिर आपको भी तहारत को पसंद करना पड़ेगा। एक और जगह पे इरशाद है कि और जब कि हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस घर का ठिकाना ठीक बता दिया और हुक्म दिया कि मेरा कोई शरीक ना करो और मेरा घर सुथरा रख, तवाफ वालों और एतकाफ वालों और रुकू सजदे वालों के लिए। आप देखिए इस आयत मुबारका की तफसीर में साहिब नूरुल इरफान फरमाते हैं, इससे मालूम हुआ कि मस्जिदों में झाड़ू देना, उन्हें साफ सुथरा रखना, वहाँ की जीनत करना सुन्नत इब्राहिमी है और ये आला दर्जे की इबादत है, यानी मस्जिदों को साफ सुथरा रखना। हजरत काशफी रहमतुल्लाह तआला ने लिखा है कि मज़कूरा बाला इरशादात अहले इल्म ज़ाहिर के थे, यानी कि ज़ाहरी थे, और अहले बातिन जो हैं वो फरमाते हैं कि गोया अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसान अपने दिल को साफ सुथरा रख कर, इसलिए कि तेरा दिल मेरा दारुल हुकूमत है, लिहाजा मेरे सिवा किसी दूसरे को इसमें मत आने दे, ताकि तेरा दिल मेरी अजमत और किबरियाई ही का मरकज रहे। इसीलिए अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि मेरे घर को पाक और साफ करो। उन्होंने अर्ज की, या अल्लाह अज़्ज़ व जल, तेरा घर कहाँ है? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मेरे बंदा मोमिन का दिल, यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मेरा घर है वो मेरे बंदा मोमिन का दिल है। उसको पाक साफ करने का तरीका बताते हुए इरशाद फरमाया कि वो इश्क की आग से पाक होगा, यानी उसमें आतिशे इश्क जलाकर
جلا تاکہ ماں سوائے اللہ جل کر راکھ ہو جائے۔ ایک فرماتے ہیں کہ وہ آتش بہت مبارک ہے جو کسی دل میں روشن ہو کر حق کے ماں سوا سب کو جلا کر راکھ کر دے۔ حضرت سہل نے فرمایا کہ جیسے بیت اللہ کو بتوں سے صاف اور پاک کرنا ضروری ہے، ایسے ہی دل کو شرک، شک و شبہ، غلوغش، کھوٹ اور حسد سے بھی پاک و صاف کرنا یہ واجب ہے۔ پھر ایک جگہ پر حضرت مغربی فرماتے ہیں کہ اس زمین میں توحید کا پھول نہیں اگتا جس میں شرک اور حسد، تکبر، ریا اور کینہ کا کانٹا ہو۔ مجھے دوست کے گھر کی تلاش تھی، جواب ملا کہ دوست کا دل ہے، یعنی جو دل ہے، یعنی دوست کا گھر فقیر کا جو دل ہے وہ ہے۔ جس طرح بادشاہوں کے دربار میں بھی آنے والوں کے لیے صاف ستھرے لباس کا اہتمام ضروری سمجھا جاتا ہے، اور اسی طرح احکم الحاکمین مالک الملک پاک ذات کو صفائی قلب یعنی دل کی جو پاکیزگی ہے اور لباس اور مکان کی صفائی دونوں مرغوب اور پسند ہیں۔ اس لیے ارشاد فرمایا کہ اے اولاد آدم، ہر نماز کے وقت خود کو سنوارو، یعنی دل کی پاکیزگی بھی، ظاہری پاکیزگی بھی اور باطنی دونوں ہی ضروری ہیں۔ پھر ایک جگہ پہ ارشاد ہوا، تم فرماؤ کس نے حرام کی اللہ کی وہ زینت جو اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالی، اور پاک رزق تو تم فرماؤ کہ وہ ایمان والوں کے لیے ہے دنیا میں اور قیامت میں، تو خاص انہی کی ہے۔ ہم یوں ہی مفصل آیتیں بیان کرتے ہیں علم والوں کے لیے۔ تو اس آیت مبارکہ کی تفسیر میں علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ایک گروہ دروازے پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کر رہا تھا۔ نبی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ملاقات کے ارادہ مبارک سے باہر تشریف لائے، اور گھر میں ایک برتن تھا جس میں پانی تھا، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانی میں دیکھنے لگے اور اپنی داڑھی مبارک اور اپنے بال مبارک درست کرنے لگے۔ تو میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی اپنے بھائیوں کے پاس جائے، اس سے چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو تیار کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ جب بھی کسی سے ملے تو صاف ستھرا ہو کر ملے، یہی تعلیم کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی، گندے مندے ہو کے نہ ملے۔ مزید حضرت خالد بن معدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک روایت مبارک نقل کر کے لکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوران سفر کنگھی، شیشہ، تیل، مسواک اور سرما اپنے ساتھ رکھتے تھے، اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر اپنے سر مبارک کو تیل لگاتے تھے۔ سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معمولات مبارک کا تذکرہ کرتے ہوئے علامہ مناوی لکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ صفائی کا خیال رکھتے تھے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ مبارک پہ پتھر باندھتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشبو بھی ترک نہیں فرماتے تھے۔ یعنی اب دیکھیں کہ یہاں پر ایک مجھے چھوٹی سی بات آپ کو بتانی ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں ہم غربت ہے، اور لیکن غربت کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کے گھر میں گند پڑا ہے تو آپ غریب ہیں تو آپ صفائی نہ کریں۔ اب یہ بات بالکل بھی نہیں ہے، آپ صاف ستھرے نہ رہیں۔ اگر آپ کے پاس 2-3 سوٹ، آج کل تو ہر کسی کے پاس اتنے کپڑے ہوتے ہی ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ آج کل کوئی ایسا دور ہوگا کہ کسی کے پاس بس ایک ہی سوٹ ہوگا یا کوئی ایک ہی چیز ہوگی، ایسا نہیں ہے، بہت چیزیں پڑی ہوتی ہیں، الماریوں میں پڑی ہوئی ہیں بہت لوگوں کے پاس۔ اب آپ پھر بھی گندے رہیں تو یہ افسوس ہے۔ اور صفائی کا تعلق امیری غریبی سے نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ امیر ہیں تو آپ صاف ستھرے ہوں گے، آپ غریب ہیں تو آپ گندے ہوں گے۔ بہت سے غریب لوگ ہیں جن کے گھر چمک رہے ہوتے ہیں اور وہ اتنے صاف ستھرے ہوتے ہیں اور لگتا ہی نہیں دیکھ کے کہ یہ غریب ہیں یا مستحق ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو اس طرح سے صاف ستھرا رکھا ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ ہے ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں کی صفائی کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ مسواک کرنا منہ کی صفائی اور اللہ کی رضا ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا کہ اگر مجھے امت پہ دشوار نہ ہوتا تو میں انہیں ہر وضو کے وقت مسواک کرنے کا حکم فرماتا۔ اب یہاں دیکھیں منہ کی بدبو کا ذکر آ گیا،
کہ ہمیں اپنی منہ کی جو بدبو ہے وہ کیسے دور کرنی ہے، تو وہ آج کل ٹوتھ پیسٹ ہیں، لیکن میں یہ آپ کو پریفر کروں گی کہ آپ مسواک یوز کریں، وہ سب سے بہترین چیز ہے، سنت بھی ہے اور اس میں بیماریوں سے شفا بھی ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنا منہ بھی صاف ستھرا رکھا کریں، کوشش کریں کہ اپنے منہ کو صاف رکھیں، کیونکہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے بہت سے لوگوں کے پاس بیٹھ کے ہم بات کر رہے ہوتے ہیں اور ان کے منہ سے اتنی گندی اسمیل آتی ہے کہ بالکل ان کے پاس بیٹھنے کو دل نہیں کرتا، ناگوار گزرتا ہے اور بندہ کہہ بھی نہیں سکتا۔ تو کوشش کیا کریں، اپنے اس بات کا دھیان رکھا کریں، جب بھی کہیں جانا ہو، ملنا ہو، بلکہ نہ بھی جانا ہو، خود سے بھی تو بدبو آتی ہے، آپ نے نماز ادا کرنی ہوتی ہے تو اپنے منہ سے بدبو آ رہی ہو، آپ پڑھ رہے ہو تو کتنا ناگوار گزرتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنے منہ کی صفائی بھی لازمی رکھیں۔ پھر کھانا کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد ہاتھ کی صفائی کے بارے میں کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کا مفہوم ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھونا کھانے کی برکت ہے۔ یہ بھی آج سے آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آپ نے اپنے منہ کی بھی صفائی رکھنی ہے، کھانا کھانے سے پہلے بھی ہاتھ دھونے ہیں اور کھانا کھانے کے بعد بھی آپ نے ہاتھ دھونے ہیں۔ اچھا، بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں، کھانا کھایا ساتھ ہی اپنی شرٹ کے ساتھ ہاتھ صاف کر لیے، شلوار کے ساتھ صاف کر لیے، دوپٹے کے ساتھ صاف کر لیے، اگر بیڈ پہ بیٹھ کے کھانا کھایا جا رہا ہے بیڈ کے ساتھ صاف کر لیے، دسترخوان پر کھانا کھایا جا رہا ہے دسترخوان کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ صاف کر لیے۔ تو یہ بہت ہی ایک عجیب سا یعنی کہ کام ہے، یہ گندی سی حرکت ہے نا۔ تو پلیز آئندہ سے اگر آپ میں سے کوئی ایسا کرتا ہے تو کوشش کریں کہ اس کو چھوڑ دیں اور دوسروں کو بھی بتائیں۔ ہاتھ دھوئیں اور اٹھ کے ہاتھ دھو لیں، کتنی دیر لگتی ہے، اٹھیں اور ہاتھ دھو لیں، سنت ہے، سنت سمجھ کے دھوئیں، ثواب بھی ملے گا آپ کو۔ پھر اسلامی عقائد میں جو اہمیت توحید کی ہے وہی حیثیت عبادت میں طہارت کی ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ توحید کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، جب ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں تو ہم ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارے دین میں توحید کی کتنی اہمیت ہے، اسی طرح عبادت میں طہارت کی اہمیت ہے، جیسے کہ ہمارے اسلامی عقائد میں توحید کی ہے۔ یعنی جس طرح توحید کے بغیر کوئی عقیدہ اور عمل قبول نہیں ہو سکتا، ظاہر ہے اگر ہمیں اللہ کو ایک نہیں مانتے اور ہم عبادتیں کریں تو وہ تو کوئی بات ہی نہیں، وہ تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ اس کے لیے پہلے ہمیں اللہ کو ماننا پڑے گا کہ وہ ایک ہے، واحد ہے، اس کے بعد ہی ہمارے عمل قبول ہوں گے۔ اسی طرح طہارت کے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں ہو سکتی، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ طہارت کے بغیر کوئی نماز قبول نہیں فرماتا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ طہارت نماز کی چابی ہے۔ پھر فرمایا، اب یہاں پر پہلے یہ آپ دیکھ لیجئے کہ طہارت کے بغیر عبادات قبول نہیں۔ اب آئندہ سے آپ نے اپنے آپ کو اس بات کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے کہ آپ نے طہارت حاصل کرنی ہے، پاکیزہ رہنا ہے، پاک رہنا ہے، منہ کو پاک رکھنا ہے، ہاتھوں کو پاک رکھنا ہے، جسم کو پاک رکھنا ہے اور لباس کو بھی۔ اب اسی طرح جیسے کہ ہم نے منہ کے بارے میں پڑھا، اب ہمارے جو ہاتھ پاؤں کے ناخن ہیں ان کے بارے میں بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے ناخن تراشو، ناخنوں کے تراشنے اور ان کو دفن کرنے کے بارے میں فرمایا گیا، اور انگلیوں کے جوڑ صاف کرنے کے بارے میں فرمایا گیا۔ مسوڑوں سے طعام کے ذرات صاف کرو، دانت صاف کرو اور میرے پاس گندا اور بدبو دار منہ لے کر نہ آیا کرو۔ یہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی وسعت اور حیثیت کے بقدر پاک اور صاف رہنے کا اہتمام کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کی بنیاد ہی نظافت پر رکھی ہے، اور جنت میں داخل ہی وہ شخص ہوگا جو پاک اور صاف رہنے کا اہتمام کرتا ہو۔ تو پیاری بہنوں اور بیٹیوں، اپنے آپ کو پاک رکھنا شروع کر دیجئے، اپنے آپ کو صاف رکھنا شروع کر دیجئے۔ پھر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ برتنوں اور گھروں کی صحن کی صفائی سے گناہ اور مالداری نصیب ہوتی ہے۔ اب یہاں دیکھیں کتنی بڑی بات ہے یہ کہ ہمارے گھر میں برتن ہے، گھر ہے تو گند پڑا ہے، اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر ہمارے گھر میں گند پڑا ہے اور گندے برتن پڑے ہیں گھر میں، سارے ہر طرف گند ہی گند ہے، تو سمجھ لیں کہ پھر مال جو ہے نا وہ بھی نہیں آتا، یعنی کہ دولت بھی نہیں آتی۔ اس کے لیے آپ کو اپنے گھر کو صاف رکھنا ہے، یعنی گناہ اور مال۔ تو یہ گناہ جو ہے غنی اور مالداری کب ملتی ہے؟ جب آپ طہارت پر عمل کریں گے اور برتنوں اور گھروں کو صاف کریں گے، صحن کو صاف رکھیں گے، تو یہ کتنی بڑی بات ہے۔
چلیں آپ سب بہنیں عہد کیجئے کہ آپ اپنا گھر صاف رکھیں گی، برتن صاف رکھیں گی۔ پھر ایک اور روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے غسل کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر مسلمان پر واجب ہے کہ وہ 7 دن میں ایک دن غسل کرے، یعنی کہ اب 7 دن میں ایک دن لازمی غسل کرنا ہے۔ بعض لوگ تو کافی دن نہیں نہاتے، بعض بہنوں کو بھی میں نے دیکھا ہے کہ جو حیض کی حالت میں ہوتی ہیں لیکن یہ ہے کہ وہ 10 دن غسل ہی نہیں کرتی کہ ہم 10 دن بعد ہی غسل کریں گی، بدبو آ رہی ہوتی ہے، کپڑے گندے میلے کچالے ہوتے ہیں، اسمیلیں آ رہی ہوتی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہم 10 دن ہی پاک ہوں گے، اب ہم نے غسل کر کے کیا کرنا ہے، ہم پاک ہوں گے۔ یہ عجیب سی ایک بات ہے کہ ان بہنوں کی، ہر بہن کو کم از کم 2 دن بعد لازمی غسل کرنا چاہیے۔ پھر حضرت عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اجسام کو پاک اور صاف کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں پاک کرے، کیونکہ کوئی بھی آدمی طہارت کی حالت میں رات گزارتا ہے تو ایک فرشتہ اس کے بالوں میں رات گزارتا ہے، وہ رات کی جس گھڑی کروٹ بدلتا ہے تو وہ فرشتہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کہ یا اللہ اس بندے کو معاف فرما دے کیونکہ اس نے طہارت کی حالت میں رات گزاری۔ سبحان اللہ، کتنی اہمیت ہے، کتنی زیادہ پاکیزگی کی اہمیت ہے۔ پھر کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ طہارت کی حالت میں سونے والا یعنی باوضو سونے والا، اب یہاں پر یہ آپ سمجھ لیں کہ طہارت کی حالت میں سونے سے مراد کیا ہے، وضو کر کے سونا۔ تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کہ طہارت کی حالت میں سونے والا یعنی باوضو سونے والا ایسے ہے جیسے دن کو روزہ رکھنے والا اور رات کو قیام کرنے والا۔ سبحان اللہ، کتنی اہمیت ہے۔ چلیں ساری بہنیں عہد کریں کہ کوشش کریں گی کہ رات کو وضو کر کے سوئیں گی انشاءاللہ عز و جل۔ پھر ایک اور روایت ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں جو اس کے بالوں کو درست کر دے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے شخص کو دیکھا کہ اس کے کپڑے بہت بسیدہ میلے کچالے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس آدمی کو ایسی چیز نہیں ملتی جس کے ساتھ یہ اپنے کپڑوں کو دھو لے۔ اب دیکھ لیں وہی باتیں احادیث میں کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے ہمیں تعلیم دے رہے ہیں کہ ہم نے کیسے صاف ستھرا رہنا ہے۔ پھر ایک جگہ پر ارشاد فرمایا کہ بے شک تم اپنے بھائیوں کے پاس جاؤ گے، بس تم اپنے لباس اچھے رکھنا اور اپنے سواریوں کا خیال رکھنا یہاں تک کہ تم لباس میں تل کی مانند ہو، یعنی جس طرح تل جسم پر واضح ہوتا ہے تم بھی لوگوں میں اتنے صاف ستھرے رہو کہ تم سب سے الگ تھلگ نظر آؤ۔ سبحان اللہ، بہت سے لوگ ہیں گندے مندے کپڑے پہن کے کہتے ہیں کوئی بات نہیں میں نے پہنے ہوئے ہیں، یہ میری سادگی ہے۔ یہ سادگی نہیں، یہ گندگی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرمایا کہ جب کسی کے پاس جاؤ تو اپنا لباس صاف ستھرا کر کے جاؤ، تو پھر کوشش کریں جب بھی کہیں جاؤ تو اپنا لباس صاف ستھرا کر کے جائیں۔ اب یہاں یہ بات سمجھ لیجئے کہ اسلام کی یہ ساری طہارت کے بارے میں تعلیمات ہیں، یہ ظاہری طہارت ہے، یہ ساری جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں یہ ظاہری طہارت ہے، تو یہ ساری تعلیمات ہمیں ظاہری طہارت کے پیش نظر دی گئی ہیں۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین طہارت اور پاکیزگی کا خوب اہتمام فرماتے تھے، جس کی وجہ سے قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف میں ارشاد فرماتے ہیں، اس کا ترجمہ ہے کہ اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو پسند کرتے ہیں کہ وہ پاک صاف ہوں اور اللہ عز و جل صاف رہنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اب یہاں دیکھ لیجئے، اگر آپ نے اللہ سے، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو دوست رکھے تو پھر آپ کو صاف ستھرا رہنا پڑے گا۔ فرماتے ہیں علماء کرام کی یہ آیت اہل مسجد قباء کے حق میں نازل ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے گروہ انصار، اللہ تعالیٰ نے تمہاری ثنا فرمائی، تم وضو اور استنجے کے وقت کیا عمل کرتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم بڑا استنجا 3 ڈھیلوں سے کرتے ہیں، اس کے بعد پھر پانی سے طہارت کرتے ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پر یہ بات ذہن نشین رکھے کہ باتھ روم میں بھی جائیں تو پاکی کا خیال رکھیں۔ بہت سے لوگوں کے باتھ روم بھی بڑے گندے ہوتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اپنے باتھ روم بھی صاف رکھیں، اور خود کو بھی جب باتھ روم میں جائیں تو اپنے آپ کو پیشاب کی چھینٹوں سے بچانے کی کوشش کریں اور اپنے ہاتھ اچھی سے دھو کے تو پھر باہر آئیں۔ اس وقت چونکہ وہ مٹی وغیرہ اس کے ڈھیلے ہوتے تھے تو ان سے یہ سارا کچھ کیا جاتا تھا، اب تو پانی موجود ہے، ہر گھر میں واش رومز جو ہیں وہ موجود ہیں، تو پھر اب تو آپ لوگوں کے پاس اتنی سہولتیں ہیں، اگر اب بھی طہارت نہ حاصل کریں، اب بھی گندگی ہی پھیلائی رکھیں تو پھر تو افسوس کا مقام ہے۔
यहाँ मैं आपसे एक और हदीस मुबारक शेयर करूंगी। हदीस यानी तकब्बुर और साफ सुथरे लिबास के बारे में। तकब्बुर और साफ सुथरे लिबास दोनों में फ़र्क है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसके दिल में रत्ती बराबर तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। एक शख्स ने अर्ज किया कि आदमी चाहता है कि उसके कपड़े अच्छे हों, उसका जूता उम्दा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है। तकब्बुर अपनी अनानियत की वजह से हक बात को झुटलाना और दूसरों को हकीर समझने का नाम है। यानी यहाँ ये समझ लें कि बाज़ लोग कहें कि अब मैंने अगर बहुत अच्छा या महंगा लिबास पहना है, ज़ाहिर है ये तो अफोर्ड करने की बात है कि आप 5,000 वाला सूट पहने, 2,000 वाला, 1,000 वाला, जितने आपके पास है। अब आप वो कपड़े पहनते हैं, जूता आप महंगा पहनते हैं, तो उसके बारे में ये हदीस मुबारक कि अगर आप ऐसा लिबास वगैरह पहनते हैं, तो वो आदमी ने ये सवाल किया कि हर आदमी चाहता है जो अफोर्ड कर सकता है जितने भी यानी अच्छे लिबास पहनने का, तो वो अच्छा लिबास पहनेगा, जूता अच्छा पहनेगा, तो क्या ये तकब्बुर होगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि ये तकब्बुर नहीं है। अगर आप अच्छा जूता पहनते हैं या अच्छा आप कपड़े पहनते हैं, महंगे कपड़े लिबास पहनते हैं, तो ये तकब्बुर नहीं है। तकब्बुर क्या है? तकब्बुर ये है कि हम वो कपड़े, वो लिबास और वो जूता पहनने के बाद दूसरों को हम कम ज़र्फ समझने लग जाएं, दूसरों को हकीर समझने लग जाएं। हम अपने आप को बड़ी चीज़ समझे कि मैंने महंगी चीज़ें पहनी हुई हैं और दूसरा जो है वो गरीब है, मैं अमीर हूँ, मेरे पास अच्छा जूता है, अच्छे कपड़े हैं, और मैं दूसरों को क्या समझता हूँ, वो तो गंदा है, वो गरीब है। तो ये तकब्बुर है कि अब उसमें अना आ जाए, अपने आप में वो कहे कि मैं बड़ी चीज़ हूँ, तो ये तकब्बुर है। तो इससे बचना है। जब आप लिबास वगैरह पहने तो इस नीयत से पहने कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, अल्लाह ताला को सफाई पसंद है, अल्लाह ताला को तहारत पसंद है, पाकीज़गी पसंद है, अल्लाह ताला जो पाकीज़ा लोग हैं उनको दोस्त रखता है, तो ये मैं इस नीयत से पहन रही हूँ, तो आपको सवाब मिल जाएगा। लेकिन अगर आप ये ज़रूर किया करें। अच्छा, यहाँ ये बात याद रखें, जब भी कोई नेक काम करें, अब देखें हमने लिबास तो पहनना है, हमने जूते भी पहनने हैं, हमने खाना भी खाना है, हमने अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी सारी पूरी करनी है, और हमें अल्लाह ताला ने सारा कुछ हमारे लिए बनाया है और हमें ये सब कुछ करने को कहा है। तो अब अगर हम ये करें कि हम सारे काम सिर्फ इस नीयत से करें कि ये हम अल्लाह के लिए कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, उनकी सुन्नत पर अमल करके कर रहे हैं, तो आपको सवाब मिल जाएगा। तो क्या ख्याल है, आज से ये काम शुरू कर दे। कोई भी काम करे, कोई भी, छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा, कोई भी काम, तो आपने क्या करना है, आपने ये नियत कर लेनी है कि मैं अल्लाह के लिए कर रही हूँ, कि अल्लाह ने हुक्म दिया है, अच्छा लिबास पहनो, मैं पहन रही हूँ, अच्छे जूते पहनो, मैं अच्छे जूते पहन रही हूँ, अच्छा खाना खाओ, मैं खा रही हूँ। यानी ये सारे काम जो आपने करने हैं, घर को साफ रखो, मैं कर रही हूँ। अब घर गंदे हैं, टूटे फूटे हैं, अगर आपके पास पैसे हैं, अपने घर को डेकोरेट करें, साफ सुथरा इस काबिल बनाएं कि सफाई करें। तो ये नियत करके कि ये अल्लाह ने कहा है, उसको सफाई पसंद है, तो अल्लाह ताला की रजा पाने के लिए मैं ये सारे काम कर रही हूँ, तो आपने ये सारे काम करने हैं। मुझे उम्मीद है कि आप ये जो ज़ाहरी तहारत हमने आज पढ़ा, आप इस पे अमल करने की पूरी कोशिश करेंगी। ये सारी बातें जो मैंने आपको बताई हैं, आपने अपनी जो ज़ाहरी तहारत है इस पर आपने अमल करना है। अच्छा, यहाँ पर मैं कुछ आपको ये भी बता दूं, ये जो हैज़ की हालत है या निफास की हालत है या जनाबत की हालत है, तो उससे भी आपने अपने आप को पाक साफ रखना है। यानी हालत हैज़ में भी आपने अपने आप को पाक साफ रखना है। हर यानी कि चले आप 30 दिन नहा लें और कपड़े साफ रखें। अब ये नहीं है 10-10 दिन, जैसे मैंने पहले भी बताया कि 10-10 दिन आप लोग, जितने दिन हैज़ है उतने दिन आप नहाएं ना, उतने दिन आप गुस्ल ही ना करें। किसी को 5 दिन बाद खत्म हो जाते हैं, किसी को 7 दिन, किसी को 10 दिन। तो बाज़ होती हैं कि वो जितने दिन हैज़ खत्म नहीं होता उतने दिन गुस्ल ही नहीं करती, कपड़े ही चेंज नहीं करती। तो प्लीज़ ऐसा ना करें, गंदगी, स्मेल वगैरह आती है, तो आप अपने आप को साफ रखा करें। अपना पैड जो है, ये सारी आपकी जो चीज़ें हैं, इनको भी साफ रखा करें। फिर आपने जो निफास की हालत है उसमें भी आप इन चीज़ों का ख्याल रखें और अपने आप का, अपने जिस्म का, अपनी पाकीज़गी का पूरा पूरा ख्याल रखें। क्यों? क्योंकि ये हमारे अल्लाह का हुक्म है, और अल्लाह को क्या है, सफाई पसंद है। और अल्लाह किसको दोस्त रखता है? जो कि साफ सुथरे लोग हैं। अब यहाँ ये देखिए,
ایک بات رہ گئی تھی، وہ بھی آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ بہت سی جو بہنیں ہیں جن کے چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ پاکیزگی کا بالکل بھی خیال نہیں رکھتی. یعنی کہ چھوٹا بچہ ہے، اس نے پیشاب کر دیا اور اس کے کپڑوں پہ کر دیا، وہ ویسے ہی خشک ہو جاتے ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ گندگی ہے، اور جس بستر پہ کر دیا وہ بھی خشک ہو جاتے ہیں. تو یہ ان باتوں کا بھی دھیان رکھیں کہ اب چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ جو معاملات ہیں ان کے جی جو یہ پیشاب وغیرہ پوٹی وغیرہ ہوتی ہے اس کا بھی خاص خیال رکھا کریں، اور ساتھ میں جب اس سے بھی آپ ہاتھ دھویا کریں اپنے صابن کے ساتھ، اچھے سے اپنے آپ کو صاف رکھیں. اب بچے تھوڑے سے بڑے بھی ہو جاتے ہیں، ان کے سامنے اگر آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو بچے کیا سیکھیں گے؟ تو آپ کے بیٹے بیٹیاں بھی وہی گندگی سیکھیں گے، ظاہر سی بات ہے. تو آپ کو ان کو سکھانا ہے نا اپنے بچوں کو، تو پھر آپ کو اس پر پہلے عمل کرنا پڑے گا. آپ بڑے جو کرتے ہیں بچے وہی کرتے ہیں، تو بچوں نے آپ کو فالو کرنا ہے. تو اس لیے پھر آپ کو چاہیے کہ آپ وہ کام کریں جو کہ اچھے کام ہوں، جن کو فالو کر کے آپ کے بچوں کی اچھی تربیت ہو سکے. بہت سی بہنیں بچوں کا جو نوزی ہے صاف کر دیتی ہیں، کبھی دوپٹے سے کبھی اپنی شرٹ سے. پلیز ان باتوں سے بھی گریز کیا کریں. یہ باتیں بچے نوٹ کرتے ہیں نا، چھوٹے بچے تو چلے چھوٹے ہیں لیکن جو بڑے بچے ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، پھر وہ بھی اسی طرح کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو کوشش کریں گے کہ آپ نے یہ والی جو یہ والے جو کام ہیں آپ نے یہ بھی نہیں کرنے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں پاک صاف رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پاک صاف لوگوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، علم دین سیکھنے کی، اس پر عمل کرنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.